मुफ्ती शरीफ रहमान साहब के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती शरीफ रहमान स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तीसरी किताब रफ़ व तकमील फिल जर्ह व तारीख इमाम अबुल हसनात मोहम्मद अब्दुल हई लखनवी रहमतुल्लाह अलैह 1304 में ये वफ़ात है और बड़े हनफी आलिम गुज़रते हैं हिंदुस्तान के अंदर। मुहक्किक इसकी किताब है रफ़ व तकमील फिल जर्ह व तारीख। इसका 22 सफ़ा 114। अब यहाँ मसले का हम जिक्र करते हैं और पहले भी एक मसला जिक्र हो गया है मरसद सानी में, तो हमने वो पिछले साल वाले को दोबारा क्या किया उसी जगह से शुरू किया, लिहाजा यहाँ से हम आज शुरू करते हैं। इज़ा ताअरज़ल जर्ह व तादील फ़ी राविन वाहिदिन, जब जर्ह व तादील मुतारज़ हो जाए रावी वाहिद में, एक रावी ऐसा है कि उसके अंदर लोग जरह भी कर रहा है, तजरीह भी कर रहा है, तादील भी कर रहा है। फ़जरहु बाज़ुहुम व अद्दलहु बाज़ुहुम, बाद उलमा ने उस रावी पर जरह किया है, व अद्दलहु बाज़ुहुम, बाद में उसकी तादील बयान किया, अदल बयान किया। फ़फ़ी सलासतु अक़वाल, इसके अंदर 3 अक़वाल है। अब देखो पहली बात यह है, जिस तरह इब्नुल वज़ीर सनानी ने तनक़ीहुल अंज़ार में लिखा है कि तारुद बैन तादील व तजरीह ये कब होता है? इंदल उक़ी फ़ी हक़ीक़त तारुज़, ये उस वक़्त होता है जब हक़ीक़त तारुज़ आ जाए। अम्मा इज़ा अमकन मारिफ़तु मा युफ़अ ज़ालिक, बहरहाल यहाँ पर मुमकिन हो कि वो रफ़ा हो जाए, फ़ला तारुज़ अलबत्ता, फिर तारुज़ नहीं आए। मिसाल के तौर पर अन युजरह हाज़ा बिफ़िस्किन क़द उलिमा वक़ूअहु मिन्हु वलाकिन अलिमत तौबतु ऐज़न, एक शख्स एक रावी का जरह कर रहा है फिस्क की वजह से, जिसका वक़ू उसको मालूम हो चुका है, लेकिन उसको ये इल्म भी है कि तौबा भी हो चुका है इसका। वल जारिह जरह क़ब्लहा, और जारिह जरह कर रहा है उससे पहले फिस्क पर। और युजरह बिसूई हिफ्ज़िन मुख्तसिन, या वो सूई हिफ्ज़ की वजह से उसका जरह कर रहा है रावी पर। बिशेखिन, यानी मुख्तसिन बिशेखिन, जो मुख्तलिफ शेख के साथ, और बित्वाइफतिन, एक खास जमात के साथ वो नकल कर रहा है। वो तौसीक़ यख्तस्सु बिग़ैरिहिम, और तौसीक़ मुख्तस है दूसरे के साथ एक बार। और सूई हिफ्ज़िन मुख्तसिन बिआखिर उम्रिही, या सूई हिफ्ज़ है उसके सूई हिफ्ज़ के साथ मुख्तस है लेकिन आखिर उम्र में, वली लिकिल्लत हिफ्ज़िन, क्योंकि हिफ्ज़ की किल्लत होती है, और ज़वाल अक़ल, या अकल का ज़ायल होना होता है, क्योंकि आखिर वक़्त में मिसाल के तौर पर क्या है सूई हिफ्ज़ का शिकार हो गया। तो इसी वजह से अक़वाल नास मुख्तलिफ होता है। तो देखो फ़कम मिन अदलिन फ़ी बाज़ि उम्रिही दून बाज़, बहुत से लोग जो है आदिल होता है बाज़ उम्र में न कि बाद में। जब इत्तिला पाया जाए तारीख पर, मिसाल के तौर पर तारीख रिवायत की ही व तारीख इख्तिलाती ही, तारीख रिवायत का और तारीख इख्तिलात का, कि कब से ये मिसाल की इख्तिलात का शिकार है। जिस तरह अब्दुल्लाह इब्न लहिया मशहूर है कि कहते हैं कि इख्तलत फी आखिर उम्र ही, आखिर उम्र में वो शिकार हो गए इख्तिलात का। तो 67 में हिजरी में वो इख्तिलात का शिकार हो गए 69 तक, 9 साल तक। इन 9 साल के ज़माने में फिर उलमा ने उससे रिवायत नहीं ली। नुकम मिन अदलिन फी बाज़ि उम्रिही दून बाज़िन फ़इज़ा उब्तिला अला तारीख़, जब इत्तिला हो जाए तारीख़ पर, तारीख़ रिवायत पर, तारीख़ इत्तिला पर, तो वो मखलसुन हसनन, तो ये खलासी है, यानी खलासी की अच्छी जगह है, क्योंकि तारीख़ मालूम है, लिहाजा इस तारीख़ से फिर इसकी रिवायत लेना सही है। जिस तरह इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम उससे रिवायत लेते हैं क़ब्ल अल-इख्तिलात और बाद अल-इख्तिलात नहीं, बाद उलमा बाद अल-इख्तिलात भी ले लेते हैं। और या वक़द उत्तिला अलैहि फी कसीर मिन रिजाल सहीह जुरिह बिसूइल हिफ्ज़ बाद अल-किब्र, और इसका भी इत्तिला हो चुका है रिजाल सही में से कि इन पर उन्होंने जरह की सूई हिफ्ज़ की वजह से बाद अल-किब्र, बुढ़ापे के बाद, वसहू रुयान क़ब्ल ज़ालिक। नकुल तो मैं कहता हूँ हाज़िल अक़वाल सलासा अल-आतिया इन्नमा तअत्ती फ़ीमा इज़ा कान कुल्ल मिन अल-जर्ह व तादील रावी खाली मिन अस-सबब अल-क़ादिर फ़ीही। याद रखो ये अक़वाल सलासा आने वाले जो है ये उस सूरत में हो सकता है जब हर एक जरह व तादील में से रावी के लिए खाली हो सबब क़ादिह से, कद हक से कतन लगाना, ऐब लगाने के सबब से खाली हो। अम्मा इज़ा कान अल-जर्ह मसलन गैर सलीम, जब मतलब जरह गैर सलीम हो, बेअन कान नाशिअन अल-ग़ज़ब, यानी उसका मिसाल के तौर पर दिया है
وہ غضب اور غصے کی وجہ سے جرح کر رہا ہے، اویل کراہت نہما، یا اس کو برا لگتا ہے بعد اعلیٰ کا، اس وجہ سے جرح کرتا ہے۔ وکان تعدیل سلیما جاء علی جادۃ، اور تعدیل سلیم ہو، صحیح ہو اور آیا ہو کھڑا ہونے پر، فلا یلتفت الی ذلک، پھر اس تعارض کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ ان تعارض منتفی فی تلک الحال، یہ تعارض منتفی ہو اس حال میں، فتنبہ لہ، اس کے لیے بیدار ہو۔ فإنه من المهمات النفائس، یہ عمدہ مہمات میں سے۔ اچھا، ایک کتاب ہے علامہ محمد بن اسماعیل الامیر صنعانی کا، جو صاحب ہے سبل السلام کا، وہ اپنے رسالہ کے اوائل میں لکھتے ہیں، وہ کیا ارشاد النقاد الی تیسیر الاشتہار، جزء اول میں صفحہ 13 اور 15 پر جو مجموع رسائل ہے منیریہ کا، وہ کہتے ہیں قد یختلف کلام امامین من ائمۃ الحدیث فی الراوی واحد، کبھی کبھی امامین کا، ائمہ حدیث میں سے امامین کا کلام مختلف ہوتا ہے راوی واحد میں، ایک راوی کے اندر، اور حدیث کے اندر بھی، فیضعف هذا حدیثا وهذا یصح، ایک تضعیف کر رہا ہے اور دوسرا تصحیح کر رہا ہے، ویرمی هذا رجل من الرواة بالجرح، اور یہ پینٹ رہا ہے، اس پر لگا رہا ہے اس آدمی پر راوی میں سے جرح، وآخر یعدل، دوسرا اس کا عدالت بیان کرتا ہے، وذلك ما یشکر، یہ مشہر ہے، خبرداری ہے، بین التصحیح والنحو من المسائل، کیونکہ تصحیح اور اس کے مسائل یہ امور اجتہادی میں سے ہے، اس کے اندر اختلاف آراء ہوتا ہے۔ جس طرح امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ابن اسحاق کے بارے میں کہا، حالانکہ امام ابن اسحاق جو ہے وہ امام ہے فی الحدیث، امام مالک نے کیا فرمایا، ان الدجال من الدجاجلہ، یہ دجالوں میں سے ہے، دجالوں میں سے ایک دجال ہے۔ کس کے بارے میں کہا؟ امام مالک رحمۃ اللہ جرح کر رہے بڑے امام پر، ایک طرف امام دوسری طرف امام، وقال فی شعبۃ، لیکن امام شعبہ بن حجاج الواسط، اور یہ جو ہے وہ امام ہے حدیث کا، امیر المؤمنین فی الحدیث، کیا کہتے ہیں، انہ امیر المؤمنین فی الحدیث۔ تو دیکھو امام مالک ابن اسحاق کے بارے میں کہتے ہیں دجال من الدجاجلہ، لیکن دوسری طرف شعبہ امیر المؤمنین فی الحدیث کہتے ہیں، یہ بھی امام وقت کا، یہ کہتے ہیں کہ یہ امیر المؤمنین ہے حدیث کے اندر، اور شعبہ امام ہے لا کلام فی ذالک، شعبہ کی امامت میں کوئی کلام نہیں ہے، اور امامت مالک جو ہے دین کے اندر یہ بھی معلوم ہے، اس میں بھی کوئی کلام نہیں ہے، لا تحتاج الی برہان، لہذا اس میں احتیاج نہیں ہے برہان کی طرف، فہذان امامان کبیران اختلفا، تو لہذا یہ دونوں امام ہے، بڑے امام ہے، دونوں نے اختلاف کیا رجل واحد میں من رواة الاحادیث، حدیث کے روات ابن اسحاق کے بارے میں۔ اب دیکھو یہاں کیا فیصلہ کرو گے، ایک طرف بھی امام جرح کر رہا ہے امام مالک، دوسری طرف امام ہے شعبہ بن حجاج امیر المؤمنین فی الحدیث، وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو امیر المؤمنین فی الحدیث ہے، وہ خود بھی وَيَتَفَرَّعُ عَلَىٰ هَٰذَا، اس پر تفریق کرتے ہیں، لپیٹتے ہیں مسائل کو، الاختلاف فی صحت حدیث من روایت ابن اسحاق، کہ لوگوں نے اختلاف کیے صحت حدیث میں جو روایت ابن اسحاق کا، فی ذوق اس کے ذوق میں، بعض جو ہے صحت حدیث نقل کرتے ہیں اور بعض ذوق حدیث، فَإِنَّهُ قَدْ يَجِدُ الْعَالِمَ الْمُتَأَخِّرَ عَنْ زَمَانِ هَٰذَيْنِ الْإِمَامَيْنِ، کیونکہ یہ کبھی کبھی پایا جاتا ہے ایک عالم جو متاخر ہو ان دونوں اماموں کے زمانے سے، امام مالک کے بعد بھی ہے اور امام شعبہ، صحیح کہ نہیں، اور امام شعبہ بن حجاج کہتے ہیں کلام شعبہ وتوثیقہ لابن اسحاق، کلام شعبہ جو ہے وہ توثیق کر رہا ہے ابن اسحاق کا، فیصح حدیثا، تو پھر تصحیح کرتے حدیث کا یکون من روایت ابن اسحاق، جب روایت اسحاق کا ہو، قائلن کہتے ہیں قد ثبتت روایت امام من ائمۃ الدین هو شعبہ، اور ثابت ہو چکا ہے روایت جو ایک امام سے جو دین کے امام میں سے ہے اور وہ شعبہ ہے کہ بأن ابن اسحاق حجت فی روایتہ، کہ علامہ ابن اسحاق اپنے روایت کے اندر حجت ہے، فہذا خبر، ایسا خبر ہے، رواۃہ ثقات، اس کے راوی ثقہ ہے، یجب قبولہ، تو اس کو قبولیت واجب ہے۔ وقد یجد العالم الآخر، کبھی کبھی پایا جاتا ہے دوسرا عالم کیا پاتا ہے کلام مالک، دوسرا عالم آ کر وہ متاخر علماء کہتے ہیں امام مالک کے کلام کو جو دیکھتا ہے وہ قطع ہو ابن اسحاق، وہ قطعا لگاتا ہے، عیب لگاتا ہے ابن اسحاق میں، القطع الذی، وہ قطعا لیسا وراءہ وراء، یعنی جس کے پیچھے اور کوئی نہیں، ویرا حدیث میں روایت ابن اسحاق، اور وہ دیکھتا ہے کہ ابن اسحاق کی روایت جو ہے حدیث کیا ہے، ضعیف ہے، فیضعف الحدیث لذالک، تو ابن اسحاق کی وجہ سے حدیث کو ضعیف کرتا ہے، اور قائل وہ کہتے ہیں قد روا لی امام وہ مالک،
میرے لیے روایت کے امام نے جو مالک ہے بیان ابن اسحاق ہے، مرجو روایت ہے، وہ پسندیدہ روایت نہیں ہے، ولا یساوی فلسن، ایک پیسے کی بھی برابر نہیں ہے، فیجب رد دو تو پھر واجب ہے رد خبر کا فیہ جس کے اندر ابن اسحاق ہے۔ نو دیکھو اس پر انشاءاللہ کل بات کروں گا باقی کہ امام ابن اسحاق کے بارے میں دو مختلف رائے، امامان کبیران اختلافا، دونوں علماء نے اختلاف کیا ہے، تو کل انشاءاللہ